नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे अज़ीज़ हमवतनों, मेरा नाम डॉक्टर रुबीना असलम ख़ान है और मैं मुत्तहिदा खिलाफत मूवमेंट की प्रेसिडेंट हूँ। मेरी खिलाफत मूवमेंट तो यूँ तो काफ़ी अरसे से चल रही थी, लेकिन मुल्क की मौजूदा सूरत हाल को देखते हुए मुझे सियासी मैदान में आना पड़ रहा है और हुकूमत के ऐवान में आना पड़ रहा है। मैं बाय प्रोफेशन एक डॉक्टर हूँ। बेसिकली मैं गायनेकोलॉजिस्ट हूँ और कोविड-19 के मरीज़ों का ख़्याल रखते हूँ। जैसा कि आपको मालूम है, पिछले 74 सालों से हमारे मुल्क पाकिस्तान को करप्ट और चोर हुक्मरान, करप्ट और चोर सियासतदान नोच कर खा रहे हैं। नतीजतन अवाम पिस रही है। अवाम का खून नोच के, खून चूस के बाहर महल और बाहर बड़े बड़े घर बनाए जा रहे हैं, बड़ी बड़ी दौलतें बनाई जा रही हैं, स्विस बैंक भरे जा रहे हैं और यहाँ पर एक गरीब आदमी के लिए एक कप चाय पीना भी मुहाल होता जा रहा है। मेरा मोटो है, ना खुद खाऊंगी ना किसी को खाने दूंगी। तो इस तरीके से जब जो फंड्स जिस चीज़ के लिए मुख्तस किए गए हैं, जब उसी मद में लगेंगे, जैसे जो रोडें बनानी हैं रोड के ऊपर लगेंगे, जो पुल बनाने हैं पुल के ऊपर लगेंगे, जो अस्पताल हैं, जो कारखाने हैं, जब उन्हीं चीज़ों पर लगेंगे, उसी मद में ख़र्च होंगे तो तरक्की खुद ब खुद आएगी। क्योंकि हुक्मरान खाएगा नहीं बल्कि सही जगह पर लगाएगा, तो आवाम भी खुशहाल होगी और ये चोरी भी ख़त्म हो जाएगी। मेरी आपसे अपील है कि एक रेफरेंडम के ज़रिए मुझे सदर मुंतखब किया जाए और फिर मैं एक ऑर्डिनेंस लाऊंगी सदर मुंतखब होने के बाद, जिसके ज़रिए आइंदा सदारती निज़ाम होगा और पब्लिक सर्विस कमीशन के ज़रिए सदर मुंतखब होगा 10 साल के लिए, जो फिर अपनी कैबिनेट और अपनी मशावरती काउंसिल खुद चूज़ करेगा। अगर वो सदर चोरी करते हुए या करप्शन करते हुए पाया गया तो कोर्ट के ज़रिए उसको भी हटा दिया जाएगा और ये आवाम के लिए बहुत मुमकिन होगा इंशाअल्लाह। मुझसे किसी ने पूछा था कि अगर आपको हुक्मरान बना दिया जाए तो आप पहला काम क्या करेंगे। मेरा पहला काम होगा 3 चीज़ों पर मबनी होगा: अदल, इंसाफ और एहसान। अदल और इंसाफ सिर्फ अदालतों में नहीं मिलेगा, बल्कि हर शहरी को, हर फ़र्द को अदल और इंसाफ के तराजू में तोला जाएगा। जिसके लिए जो बात सही है, इंसाफ है, वो उसको मिलेगी। किसी की बेजा तरफदारी नहीं की जाएगी। जिसका जो हक है वो उसको मिलेगा। मेरिट पे सब दाखिले होंगे, मेरिट पे सब नौकरियां दी जाएंगी। ये नहीं होगा कि पैसे खिला के या सोर्स के ऊपर नौकरियां और दाखिले हासिल कर लिए जाएं। सूरह माइदा में चोरी और करप्शन की सज़ा हाथ काटना है और हाथ काटने से लेके करप्शन की जो सज़ा है वो जिला वतन करना, सज़ाए मौत, ये सब चीज़ें हैं। जब मैं हुक्मरान बनूंगी, हुक्मरान तो अल्लाह ताला की ज़ात है, मैं जब उसका नायब करता खलीफा बनूंगी, सदर मुंतखब हो जाऊंगी इंशाअल्लाह, तो मैं एक ऑर्डिनेंस के ज़रिए ये रूल पास करूंगी कि जो भी इस्लामी कवानीन हैं, अल्लाह ताला के कवानीन हैं, वो फिल फौर नाफिज़ किए जाएँ और उस लिहाज से करप्शन करने वाले और चोरी करने वाले जितने भी सियासतदान हैं
اور حکمران ہیں ان کے ہاتھ کاٹے جائیں گے، ان کو جلا وطن کیا جائے گا، اور جتنی بڑی کرپشن ہے اس کے ذریعے اس کے مطابق سزائے موت بھی ہو سکتی ہے۔ IMF کے قرضے ہم واپس نہیں کریں گے کیونکہ ہم نے نہیں لیے۔ جن حکمرانوں نے اور جن سیاستدانوں نے سوئس بینک بھرے ہیں، فنڈز لیے ہیں، IMF سے قرضے لے کے اپنے محل بنائے ہیں، ان کو واپس کرنے ہوں گے، اور IMF انہی سے واپس لے گا انشاءاللہ۔ ہم IMF سے مزید کوئی قرضے نہیں لیں گے، اور ان کا جو دجالی پروگرام ہے کہ مہنگائی بڑھا کے اور لوگوں کو اتنا عاجز کر دیا جائے کھانے پینے کے معاملے میں کہ جب وہ فتنہ آئے گا دجال کا، اور جس کو جو رزق یا روزی دے گا وہ اس کو خدا مانیں گے، جو خدا نہیں مانے گا، خدائی کا دعویٰ اس کا نہیں مانے گا، اس کو وہ رزق اور روٹی نہیں دے گا۔ تو یہ سارا اسی طرف جا رہا ہے پلان۔ ہم IMF کو خداحافظ کہیں گے، اس سے کوئی نئے قرضے نہیں لیں گے، اور پرانے قرضے چونکہ عوام تک نہیں پہنچے ہیں، اور حکومت جو ہے وہ عوام کی طرف سے ہوتی ہے، عوام کی ہوتی ہے، تو ہم مجاز نہیں ہیں کہ ہم ان کے قرضے واپس کریں۔ جن لوگوں نے، سب کو پتہ ہے کن لوگوں نے قرضے لیے تھے اور کن لوگوں نے اپنے محل بنائے ہیں، ان کو وہ قرضے واپس کرنے ہوں گے۔ IMF ان کی پراپرٹی جو ہے وہ نیلام کرے اور اپنے قرضے واپس لے۔ حکومت اس بات کی مجاز نہیں ہے کہ ان کو قرضے واپس کرے گی۔ ہم اپنے دفاع پہ زور دیں گے، اور کشمیر اور فلسطین کو واپس لینے کے لیے ہم محاذ پہ میزائل نصب کریں گے، اور پھر ان کو میز پر آنے کے لیے کہیں گے، اور کہیں گے کہ یہ جو کشمیر ہے اور یہ جو فلسطین ہے اور بیت المقدس ہے، یہ ہمیں واپس کیا جائے۔ شیر کی ایک دن کی زندگی اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے کافی ہے۔ پاکستانیوں سر اٹھا کے جیو، کیونکہ تم ایک ایٹمی طاقت ہو۔ سب سے پہلے مہنگائی کو کنٹرول کیا جائے گا، اور جو پیسہ جس چیز کے لیے، جو فنڈز جس چیز کے لیے مختص ہیں اسی میں استعمال کیے جائیں گے۔ پھر میں بتا رہی تھی عدل، انصاف اور احسان۔ عدل اور انصاف تو ہر ایک کو ملے گا، اور ہم احسان بھی حکومتی لیول تک لے کر آئیں گے۔ احسان سے مراد ہے نیکی کرنا۔ نیکی اپنے والدین کے ساتھ بھی ہوتی ہے، اپنے چھوٹوں کے ساتھ بھی ہوتی ہے، بڑوں کے ساتھ بھی ہوتی ہے۔ ہم صلہ رحمی کے طور پہ مزدوروں، بیواؤں، یتیموں کے لیے وظائف مقرر کریں گے انشاءاللہ۔ بات مختصر کرتے ہوں، اور میری پوری عوام سے یہ درخواست ہے، یہ اپیل ہے کہ ایک ریفرینڈم کے ذریعے مجھے صدر منتخب کیا جائے، کیونکہ میری کوئی پارٹی نہیں ہے، اور نہ ہی میں سیاست پہ بلیو کرتی ہوں۔ میں سیاست کو رول بیک کر رہی ہوں۔ یہ گندی سیاست جو ہے، اس کو اور ہمیں مزید آگے لے کے نہیں چلنا ہے۔ یہ سیاست ختم ہوگی، یہیں پہ اس کا اختتام ہے، اور آئندہ سے صدارتی نظام ہوگا جس میں پبلک سروس کمیشن صدر منتخب کرے گا، اور صدر پھر نیک لوگوں کو نیک کیبنٹ بنائے گا، نیک مشاورتی کونسل بنائے گا، اور اسی طرح صوبوں میں گورنر اور باقی ہوں گے انشاءاللہ۔ تو میری عوام سے یہی اپیل ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ جنہوں نے آپ کا خون پسینے کی کمائی لوٹی ہے وہ واپس آئے، مہنگائی ختم ہو، پاکستان خوشحال ہو، اور ہمارے جو ذرائع ریسورسز ہیں، ہماری جو اتنی ریسورسز ہیں ان کو کام میں لایا جائے، تو پھر آپ کو مجھے منتخب کرنا پڑے گا، کیونکہ آج کے معاشرے میں
کوئی بھی لیڈر ایسا نہیں ہے جو سنسیئر ہو، جو مخلص ہو. ہم نے سب کو آزما لیا ہے، تبدیلی بھی لا کے دیکھ لی ہے. سب چور ہیں. آپ کو میرا ساتھ دینا ہوگا، اور میں یہ جو جہاد میں نے شروع کیا ہے اس میں پلیز میرا ساتھ دیں، اور پاکستان کی ترقی کے لیے خلافت موومنٹ کو، متحدہ خلافت موومنٹ کو کامیاب بنائیں، اور مجھے صدر کے ایوان میں پہنچائیں تاکہ میں صدر بن کے اس کرپشن کا سد باب کر سکوں. بس میری یہی گزارش ہے. اللہ حافظ.